Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu. My name is Mani. And you're watching दिल से रिएक्ट. तो गाइस आज हम जो वीडियो करने वाले हैं उसका टाइटल है द ग्रेटेस्ट जर्नी इन द हिस्ट्री इसरा वल मिराज बाय द कोहिस्तानी. आई थिंक ये शबे मिराज को ही इसरा वल मिराज बोलते हैं जहाँ तक मेरे को लगता है. बाकी आप लोग बताइएगा. शबे मिराज के बारे में हमने वीडियो की थी कि कैसे प्रॉफिट मोहम्मद जी ने 7 आसमानों का सफ़र किया था और कैसे वो अल्लाह तक पहुँचे थे. अल्लाह ने उनको अपनी रूहानियत का एहसास कराया था, वापस फिर आए थे एक ही रात में. तो आई थिंक काइंड ऑफ इससे रिलेटेड ये वीडियो है और द कोहिस्तानी जी के बताने का तरीका बड़ा बढ़िया होता है और सस्पेंस बना रहता है वीडियो में. तो अच्छी तरीके से बताते हैं ये वीडियो. और ये जर्नी ग्रेटेस्ट जर्नी इन हिस्ट्री क्यों थी इसके बारे में आई थिंक इस वीडियो में बताया गया. तो बिना देर की ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं. लेट्स स्टार्ट. इंसानों की तारीख की सबसे बड़ी सैर, 7 आसमानों की सैर, अल इसरा वल मेराज. You believe that Muhammad went to heaven on a winged horse? Yes, I believe in God. शब मेराज में सिदरतुल मुंतहा. ये इतना अजीम सफर मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के सबसे मुश्किल और सख्त टाइम में हुआ. पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाइकआउट किया गया. फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के सबसे करीब लोग हजरत अबू तालिब और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफात. फिर ताइफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने पत्थरों से मारा गया कि जूते खून से भर गए. एंड टू टॉप दैट मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिटीजनशिप भी खत्म कर दी गई. और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में किसी और की पनाह में रह रहे थे, अल्लाह ने इसी सबसे मुश्किल टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसानों की तारीख की सबसे बड़ी सैर कराई, 7 आसमानों की सैर. A journey like none before. ये 7 आसमानों का सफर नबूवत के 11वें साल में हुआ, which means almost बिल्कुल मिडल में. और ये सफर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का टर्निंग पॉइंट था. 7 आसमानों के इस सफर से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में बहुत सख्त जिंदगी गुजार रहे थे. लेकिन इस सफर के डायरेक्ट बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत फरमाई, जहां एक नई रियासत के लीडर और बादशाह के तौर पर उनकी जिंदगी बिल्कुल बदल गई. एक दिन मक्का में आधी रात को जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुर्राक पर मक्का से जेरूसलम बैतुल मुक़द्दस की तरफ ले गए. ये बुर्राक नाम बर्क से निकला है जिसका मतलब है लाइटनिंग, और हो सकता है इसका ये नाम इसकी लाइटनिंग स्पीड की वजह से इसको मिला. बैतुल मुक़द्दस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे पैगंबरों की इमामत की और वहां से जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान की तरफ रवाना हुए. पहले आसमान का दरवाजा इनके लिए खोला गया और ये दरवाजा हमारे दरवाजों जैसा नहीं था. पहले आसमान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात आदम अलैहिस्सलाम से हुई. उनके राइट साइड पर जन्नत के लोग और उनके लेफ्ट साइड पर जहन्नुम में लोग थे. आदम अलैहिस्सलाम यूनिवर्स के पहले इंसान और दुनिया के सारे इंसान इन्हीं की औलाद हैं. और आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 25 दफा हुआ है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे आसमान की तरफ रवाना हुए. वहां उनकी मुलाकात ईसा और याह्या अलैहिस्सलाम से हुई. ईसा और याह्या अलैहिस्सलाम एक दूसरे के कजन्स थे जिन्हें क्रिश्चियनिटी में जीसस और जॉन द बैप्टिस्ट कहा जाता है. ये दोनों पैगंबर आज से 2000 साल पहले रोमन एम्पायर के स्टेट फलस्तीन में पैदा हुए और इन दोनों कजन्स की जिंदगी बहुत ही मुश्किल हालत में गुजरी. हजरत याह्या अलैहिस्सलाम को एक जालिम हुक्मरान ने शहीद कर दिया और इनकी शहादत को आज भी लोग करबला में इमाम हुसैन की शहादत से कंपेयर करते हैं. इनके कजन ईसा अलैहिस्सलाम के साथ भी यही होने वाला था, लेकिन अल्लाह ने आखिरी टाइम उन्हें दुनिया से उठा लिया. कुरान में याह्या अलैहिस्सलाम का जिक्र 5 दफा हुआ है और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र 25 मरतबा हुआ है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरे आसमान की तरफ रवाना हुए. वहां उनकी मुलाकात यूसुफ अलैहिस्सलाम से हुई. यूसुफ अलैहिस्सलाम आज से ऑलमोस्ट 3600 साल पहले फलस्तीन में पैदा हुए. एंड वी ऑल नो कि कैसे वो वहां से इजिप्ट, जो उस जमाने का सुपर पावर था, उसके वाइस रॉय मतलब बादशाह के बाद सबसे ताकतवर वजीर बने. ये ऐसे था कि आज कोई यूके का प्राइम मिनिस्टर बने. यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 27 मरतबा हुआ है और ये वाहिद पैगंबर है जिनकी डिटेल्स कुरान में बाइबल से भी ज्यादा है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ चौथे आसमान की तरफ रवाना हुए. वहां उनकी मुलाकात इदरीस अलैहिस्सलाम से हुई. इदरीस अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले इंसानों में से थे. आदम अलैहिस्सलाम और शीत अलैहिस्सलाम के बाद इदरीस अलैहिस्सलाम को इंसानों का तीसरा नबी माना जाता है और दुनिया में सबसे पहले जुल्म के खिलाफ जिहाद इन्होंने ही किया था. इदरीस अलैहिस्सलाम को दुनिया का पहला साइंटिस्ट भी समझा जाता है क्योंकि उन्होंने पहली दफा दुनिया में पेन,
قلم یوز کیا تھا. پہلی دفعہ آسمان میں سٹارز اور پلانٹس کی موومنٹ کو آبزرو کر کے انسانوں کی زندگی آسان بنائی تھی. ادریس علیہ السلام کا ذکر قرآن میں 2 مرتبہ ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 5ویں آسمان کی طرف روانہ ہوئے. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہارون علیہ السلام سے ہوئی. جب موسیٰ علیہ السلام پیغمبر بنے تو انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ میرے بھائی ہارون کو بھی میرے اس مشن میں شامل کریں, تو اس طرح ہارون علیہ السلام بھی پیغمبر بنے. موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام کو صرف اس لیے چوز نہیں کیا کہ وہ ان کے بھائی تھے, بلکہ اس لیے کیونکہ ہارون علیہ السلام بنی اسرائیل کے سب سے بڑے اسکالرز میں سے تھے. موسیٰ علیہ السلام بچپن سے فرعون کے گھر میں پلے بڑے تھے, جس کی وجہ سے انہیں بنی اسرائیل کی کتابوں اور اسکرپچرز کا اتنا علم نہیں تھا. تو انہیں ایک ایسے شخص کی ضرورت تھی جس کے پاس ان ساری چیزوں کا علم ہو, اور وہ تھے ہارون علیہ السلام. اور آج تک یہودیوں میں سب سے زیادہ اسکالرز ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں, جس کی وجہ سے ہارون علیہ السلام کی اولاد کو یہودیوں میں ایک اسپیشل سٹیٹس حاصل ہے, جس طرح اسلام میں سیدوں کو حاصل ہے. ہارون علیہ السلام کا ذکر قرآن میں 20 مرتبہ ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 6 آسمان کی طرف روانہ ہوئے. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ایک ایسے پیغمبر سے ہوئی جن کا ذکر قرآن میں سب سے زیادہ کیا گیا ہے, 136 ٹائمز. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کی سٹوری کو آج تک دنیا کی سب سے زیادہ انٹرسٹنگ اور آؤٹ اسٹینڈنگ سٹوری سمجھا جاتا ہے, اور آج بھی بکس, کامکس اور ایون ہالی ووڈ کی سب سے بڑی فلمز موسیٰ علیہ السلام کی سٹوری سے کہیں نہ کہیں انسپائرڈ ہوتی ہیں, جیسے کہ سپر مین, ہیری پوٹر اینڈ مینی ادرس. یہ سارے سٹوریز بلینز آف ڈالرز کما چکے ہیں. And I was like, come on, this is Musa alayhi salam's story. ہوا ایسے کہ جب یوسف علیہ السلام مصر کے پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے اپنے 11 بھائیوں کو بھی ایجپٹ میں آباد کیا, اور کافی جنریشنز تک وہ ادھر ہی رہے, اور آہستہ آہستہ وہ ایجپٹ کے سب سے اسٹرانگ اور رچ کمیونٹی بنے ایز یوزول. لیکن یہ دیکھ کر مصر کے لوگ ان سے ڈرنے لگے اور انہوں نے بنی اسرائیل پر ظلم کرنا شروع کیا, اور آخر سارے یہودیوں کو غلام بنا دیا, اور بنی اسرائیل مصر والوں کے 400 سال تک غلام رہے, جس میں انہوں نے ان پر بہت ظلم کیے. آخر 400 سال بعد موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اللہ نے بنی اسرائیل کو فرعون کی غلامی سے نکال دیا. وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 7ویں اور آخری آسمان پہنچے, جہاں ان کی ملاقات ان کی گریٹ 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 گرینڈ فادر سے ہوئی, حضرت ابراہیم علیہ السلام. پچھلے ہزاروں سال سے دنیا کے سب سے بڑے ریلیجنز ابراہیمک ریلیجنز رہے ہیں, اور آج بھی دنیا کی 60% آبادی انہی ابراہیمک ریلیجنز کو فالو کرتی ہے. اور ہر دن 5 وقت کی نمازوں میں مسلمان ابراہیم علیہ السلام کے لیے اسپیشل دعا کرتے ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا کے پاس پہنچے. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المعمور دکھایا گیا, جس کا ہر دن 70,000 نئے فرشتے طواف کرتے ہیں. سدرۃ المنتہا آخری باؤنڈری ہے, وہ آخری حد ہے, مخلوق کوئی اس سے آگے نہیں جا سکتی. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت تھی, اسی لیے وہ جبرائیل علیہ السلام کو چھوڑ کر اکیلے آگے بڑھے اور اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بعد میں صحابہ نے پوچھا کہ کیا آپ نے اندر اللہ کو دیکھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں کیسے دیکھتا, وہاں نور, لائٹ کا پردہ تھا. یہاں اس اتنے عظیم سفر کا اصلی مقصد ظاہر ہوا. یہاں اسلام کا سب سے بڑا حکم مسلمانوں پر فرض ہوا, نماز, جو پچھلے 1400 سال سے پوری دنیا کے کونے کونے میں ادا ہو رہی ہے. اس سے پہلے نماز فرض نہیں ہوئی تھی کیونکہ مکہ میں مسجد بنانا امپاسبل تھا. لیکن آسمانوں کے اس سفر کے بعد مسلمانوں نے مدینہ کی طرف ہجرت کی اور وہاں اسلام کی پہلی مسجد بنائی, اور اسی نماز کی وجہ سے مدینہ میں ایک ایسی ڈسپلنڈ اور مضبوط کمیونٹی بنی جس نے آگے جا کے کچھ ہی سالوں میں رومن اور پرشین امپائر, 2 بڑی سپر پاورز کو فتح کر لیا. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 50 نمازیں فرض ہوئی. جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہوئے, ان کی ملاقات موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی. موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ آپ کی امت 50 نمازیں کبھی بھی ادا نہیں کر سکتی, تو آپ اللہ کے دربار میں واپس جائیں اور ان سے اسے کم کرنے کی ریکویسٹ کریں. صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس گئے اور اللہ سے ریکویسٹ کی, جس پر اللہ نے نمازیں 50 سے کم کر کے 40 کر دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ 40 بھی امپاسبل ہے, واپس جا کر اللہ سے ریکویسٹ کریں کہ وہ 40 سے بھی کم کریں. اور اس طرح تھوڑا آنا جانا چلتا رہا اور آخر نمازیں 5 پر فکس ہوئی. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ کی امت 5 نمازیں بھی دن میں ادا نہیں کر سکتی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے بعد اللہ سے نمازیں اور کم کرنے میں مجھے شرم آتی, میں 5 نمازوں پر راضی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سفر میں جنت, دوزخ اور گنہگار لوگوں کی سزائیں سب دکھائی گئی. آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جروسلم
वापस बैतुल मुकद्दस पहुंचे और वहां से वापस मक्का की तरफ रवाना हुए। रास्ते में उन्हें एक काफिला दिखा जिनका एक ऊंट उनसे भाग गया था। जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मक्का पहुंचे तो मक्का वाले सारे सो रहे थे, विच मीन्स ये सारा कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही रात में किया था। अब ये कैसे पॉसिबल है? आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक What is time? टाइम इज नॉट एब्सोल्यूट, Time is not absolute. जिसका मतलब है कि अगर एक शख्स तेज मूव हो रहा है और दूसरा अपनी जगह पर खड़ा है तो ये दोनों टाइम को बिल्कुल डिफरेंट महसूस करेंगे। और अगर कोई लाइट के स्पीड के करीब ट्रेवल करे तो उसके लिए टाइम बहुत ही स्लोली पास होगा। एंड एज वी नो, बुराक का नाम ही उसकी लाइटनिंग स्पीड की वजह से रखा गया। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये रात बहुत लंबी थी और बाकी सारों के लिए ये एक नॉर्मल रात थी। जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का वापस पहुंचे, उनको पता था कि अगर वो ये सारी बातें मक्का वालों को बताएंगे तो मक्का वाले उनका बहुत मजाक उड़ाएंगे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारों को क्लियरली कंप्लीट स्टोरी सुना दी, जिसकी वजह से मक्का वालों ने उनका बहुत मजाक उड़ाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैतुल मुकद्दस के बारे में क्वेश्चंस पूछने लगे, क्योंकि उनको पता था कि इससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुकद्दस कभी भी नहीं गए। लेकिन उसी टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेमोरी को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए अल्लाह ने बैतुल मुकद्दस को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया, इसी तरह जिस तरह आप इस टाइम ये वीडियो देख रहे हैं। मक्का वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैतुल मुकद्दस के बारे में पूछते रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हर बात का जवाब देते रहे, जिससे वो सारे बिल्कुल शॉक हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें उस काफले का भी बताया जिसका ऊंट भाग गया था और उसके थोड़ी ही देर बाद वो काफला भी पहुंच गया, और उन्होंने कहा कि ये सब कुछ सच है, जिससे मक्का वाले और भी शॉक हो गए। लेकिन ये ऐसा वाकया है कि जिसे आज भी और उस जमाने में भी मानना बहुत ही मुश्किल था, जिसकी वजह से कुछ कमजोर ईमान वाले मुसलमान भी इस्लाम से फिर गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह दी थी, उन्होंने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी। लेकिन जब अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसका पता चला तो उन्होंने कहा कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है तो ये यकीनन बिल्कुल सच बात होगी, जिस पर उनका नाम उस दिन से अबू बकर सदीक पड़ा। ये सफर कोई मामूली सफर नहीं था, बल्कि इसने इस्लाम की सख्त दिन खत्म करके इस्लाम के उरूज के दिन शुरू किए। और इससे अगले ही साल मदीना से 72 लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बादशाह और लीडर के तौर पर मक्का से मदीना की तरफ ले जाने के लिए आए। सब्सक्राइब। तो गाइज ये थी ग्रेटेस्ट जर्नी इन हिस्ट्री, इसरा वल मिराज, मतलब शब मिराज। मतलब पहली बात तो ये है कि अगर कोई बंदा पहली बार इसे सुन रहा है ना, अगर कोई पहली बार, मतलब कोई भी चाहे नॉन मुस्लिम है ना, वो उसको यकीन ही नहीं होगा कि ऐसा पॉसिबल। इतनी छोटी सी रात में इतना सफर पॉसिबल कैसे यार? वही तो बात उन्होंने बताई ना कि ये जो छोटी रात थी ये इंसानों के लिए एक नॉर्मल रात थी, लेकिन उनके लिए देखो 7 आसमान में, मैं बोलता हूँ कि 7 करोड़ साल भी लग जाए ना तब भी नहीं वहां तक पहुंच सकते। इंसान का पहुंचना वहां पे नामुमकिन है। तो इसमें जो सबसे बड़ी खासियत ये थी वो थी जो उनका बराक घोड़ा था, जिसका नाम बराक था, क्योंकि बराक, जैसे उन्होंने बताया कि बराक का नाम ही बराक इसलिए पड़ा था क्योंकि लाइट के ऊपर वो लाइटनिंग स्पीड से जाता है। लाइटनिंग स्पीड मतलब जितनी एक लाइट की जो रोशनी है वो ट्रैवल करने के लिए धरती के ऊपर जितना टाइम लेती है ना, उससे भी ज़्यादा स्पीड से वो घोड़ा सफ़र करता है। तो सोचो, अगर सपोज करो सूरज से किरण आ रही, धरती के ऊपर सूरज की रोशनी आ रही है, तो वो विद इन एक सेकंड से भी कम हिस्से में, मिली सेकंड्स कह लो आप, मिली सेकंड में नीचे आ जाती है, मतलब हम तक पहुंच जाती है। तो कितनी उस बराक घोड़े की स्पीड होगी कि जो एक आसमान से दूसरे आसमान, मतलब एक प्लेनेट से दूसरे जहां तक वो सफर कर रहा था, वो भी एक सेकंड में। तो बिल्कुल बहुत ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल चीज है एक आम इंसान के लिए सोचने के लिए। लेकिन जो इंसान अल्लाह का नमाज अदा करता है या उसमें यकीन रखता है, उनको पता है कि ये नबियों के लिए इम्पॉसिबल चीज नहीं है, क्योंकि इम्पॉसिबल चीज नहीं है। हाँ, इम्पॉसिबल नहीं है, वही बोल रही हूं। क्योंकि अल्लाह ताला जिसके ऊपर मेहर करते हैं ना, उसको चाहे वो कुछ भी दिखा दे। कई होता है ना, कई लोगों को सपना आता है कि मैंने स्वर्ग देख लिया, मैं नर्क देख के आया, मैं यमराज से मिल के। ये सच है भाई, जिनको वो दिखाना चाहता है उनको सपने में भी दिखा सकता है। कईयों को भूल भी जाता है उठने के बाद। लेकिन बात वही आ गई ना, जो प्रॉफिट मोहम्मद जी थे वो तो नबी थे, और वो अल्लाह के सबसे प्यारे नबी थे, और सबसे आखिरी नबी भी वही थे। तो उन्होंने किसी खास मकसद के लिए उन्हें चुना था अल्लाह ने,
سو دیٹ انہیں دھرتی کے اوپر بھیجا ایز اپنا پیغمبر بنا کے, سو دیٹ آپ دیکھو انہوں نے 7 آسمانوں کا سفر کیا. آفٹر دیٹ ہی اسلام کی ان کو مطلب سمجھ آئی پروفٹ محمد جی کو, کیونکہ وہ اللہ کا پیغام تھا, انہوں نے پوری دنیا میں اس کو پھیلایا. ہر آسمان میں وہ کسی نہ کسی نبی سے ملے ہیں. نبی پاک نے اس رات میں 7 آسمان طے کیا, اور 7 آسمان طے کرتے ہوئے جب ہر ایک آسمان کا مطلب سفر کرتے تھے وہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان, تو اس میں ان کو ہر ایک نبی ملتے رہے. وہ جو پہلے ان سے جو پہلے نبی تھے وہ ملتے رہے, وہ ان کو سلام کرتے ہوئے اگلے آسمان میں جو چلے. پہلا دروازہ تھا, جو پہلے آسمان تھا, اس میں آئی تھنک ان کو ایڈم علیہ السلام ملے تھے, جو دنیا کے سب سے پہلے پیغمبر تھے, اور ان کی ہی سنتانیں ہیں آج جتنی بھی ورلڈ میں چل رہی ہیں, ہم بھی ان کی ہی سنتان ہیں. سو سارے چاہے آپ جو مرضی بول لو کہ آپ کسی بھی مذہب سے یا کسی بھی کمیونٹی کو بلانگ کرتے ہو, لیکن ہم سبھی آدم علیہ السلام کی ہی سنتانیں ہیں. تو آفٹر دیٹ وہ جو دوسرے آسمان میں گئے, پھر آئی تھنک ان کو ملے ادریس علیہ السلام. سوری گائز اگر ہمیں یاد نہیں رہا کون سے نبی ان کو کس دروازے پہ ملے. ایسے سفر کرتے کرتے وہ تیسرے آسمان میں گئے, پھر 4th میں گئے, پھر 5th میں گئے, آئی تھنک 6th میں انہیں ملے موسیٰ علیہ السلام. تو موسیٰ علیہ السلام سے ان کی کافی لمبی بات چیت ہوئی. پتہ نہیں وہ 6th نہیں, وہ موسیٰ علیہ السلام سے بات چیت بعد میں ہوئی جب وہ اللہ پاک کو مل آئے تھے. اور نہیں, جب وہ جا رہے تھے سفر بھی, جب اسٹارٹنگ سفر تھا تب بھی ان کو ملے تھے. وہ بات گفتگو تو ہوئی ہوگی نا کچھ نہ کچھ. آفٹر دیٹ ان کو جو لاسٹ والا دروازہ تھا 7واں, آئی تھنک ابراہیم علیہ السلام ملے شاید. ہمیں مطلب وہ بھول گیا کہ وہ کون سا دروازہ تھا, کس دروازے پہ کون سے نبی تھے. آپ لوگ باقی کمنٹ میں بتائیے گا. آفٹر دیٹ وہ 7 آسمانوں کا سفر کرنے کے بعد وہ جو وہاں تک جا کے نا, اس 7ویں آسمان کے بعد جو براق گھوڑا تھا, جبرائیل علیہ السلام جو ان کے ساتھ جا رہے تھے, ان کو ساتھ لے کے جا رہے تھے. جبرائیل علیہ السلام رک گئے وہاں پہ. وہ کہتے کہ مجھے اجازت نہیں ہے اس کے آگے جانے کی, آپ اکیلے ہی جانا پڑے گا. نہیں, انہوں نے یہ بولا تھا کہ جو ہم نے پہلے ویڈیو کی تھی کہ اس میں کہ انہوں نے بولا تھا کہ اجازت نہیں, انہوں نے بولا کہ میرا حیثیت نہیں اس دروازے کے آگے جانے کی, میرا سفر یہیں تک ہی تھا, میری پاور بھی یہیں تک تھی, اور اس سے آگے جو 7ویں آسمان کے آگے جو سفر ہے نا وہ آپ کو خود ہی طے کرنا پڑے گا, کیونکہ وہاں وہی جا سکتا جس کو اللہ بلانا چاہتا ہو اپنے پاس. مطلب وہ سوچو اتنے دیکھو 7 آسمان میں انسان تبھی طے کر سکتا ہے, کوئی بھی تبھی طے کر سکتا ہے جب اللہ چاہے. لیکن تو جبرائیل علیہ السلام نے 7 آسمان نبی پاک کے ساتھ طے کیے, اور وہ طے بھی اس لیے کر سفر کروایا نا, ان کا سفر کروایا نبی پاک کو, اور نبی پاک کی بدولت ہی وہ 7 آسمان تک بھی طے کر سکے. ہاں وہی تو بات ہے, کیونکہ نبی پاک کو اللہ نے بلایا تھا, اسی لیے وہ بھی وہاں تک جا پائے. وہ ایک آئی تھنک اتنی پاور جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں تھی کہ وہ 7 آسمانوں کا سفر کر پاتے, کیونکہ وہ اللہ نے ہی ان کو بولا تھا کہ میرے پاس لے کے آؤ, اور وہ جاتے گئے. لیکن ایک ٹائم ایسا آیا کہ جب انہوں نے بولا کہ بس اسے آگے میں نہیں جا سکتا. اور جو اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے نا, جب وہ اللہ سے ملے نبی پاک, جب لاسٹ میں جو بھی ایک ڈیوائن ان کو دکھا, پرکاش دکھا, لائٹ دکھی, تو وہ اللہ پاک تھے. تو جب انہوں نے اللہ جی سے بات کی تو انہوں نے بولا کہ انہوں نے 50 نمازیں بولا کہ پڑھنے تمہاری امت کو 50 نمازیں پڑھنی ہوگی, پھر ہی مطلب جو بھی ہے اسلام کے اکارڈنگ. تو جب وہ دھرتی کے اوپر آئے, جب انہوں نے پہلے لوگوں کو سمجھایا اپنے دین کے لوگوں کو, تو پہلے تو یقین نہیں ایسا نہیں تھا. 50 نمازیں ان کو بول لی گئی اللہ نے کہ 50 نمازیں کرنی ہے. جب وہ واپس آ رہے تھے تو موسیٰ علیہ السلام نے روک لیا کہ آپ کی امت 50 نمازیں نہیں کر پائے گی. ان کو پتا تھا نا. تو ایسے ہی بیک فورتھ کرتے کرتے جب واپس آتے جاتے موسیٰ علیہ السلام نے کہا, تو لاسٹ میں یہ بھی بہت بڑی حیرانی کی بات ہے کہ جب وہ اللہ کے پاس سے واپس آ رہے تھے تو وہ موسیٰ علیہ السلام وہ تو 6 دروازے کے اوپر تھے, 6 آسمان پہ, پھر دوبارہ جا رہے تھے, پھر واپس آ رہے تھے. ایک رات میں یہ لگا لو کہ انہوں نے آلموسٹ ایک بار مطلب 7 آسمانوں کا سفر نہیں کیا, میرے حساب سے 14 بار وہ جائے ایک ہی رات میں. کیوں جائے؟ کیونکہ جب وہ انہوں نے بولا کہ 50 نمازیں آپ کی امت نہیں پڑھ پائے گی, تو انہوں نے بولا کہ کم کروا کے آؤ اللہ سے. پھر انہوں نے ایسے کرتے کرتے پہلے 40 پہ آئے اللہ جی, پھر اس کے بعد انہوں نے بولا, موسیٰ علیہ السلام نے بولا وہی 40 بھی نہیں کر پائے گی آپ کی امت. پھر وہ گئے تھوڑا اور کم کروانے گئے اللہ جی کے پاس. تو لاسٹ میں جو ہوئی تھی وہ 5 نمازیں, جو نیگوشیشن ہوئی, اللہ پاک نے جب ان کو بولا کہ چلو 5 نمازیں تو کرنی ہی پڑیں گی, اس سے کم نہیں ہم کر سکتے, تو موسیٰ علیہ السلام نے پہلے یہ بولا ان کو یہ بھی نہیں ہو پائیں گی. لیکن نبی پاک نے بولا کہ میرے کو اب شرم آتی ہے اللہ سے اور نیگوشیٹ کرنے میں. ہاں بالکل, تو میں نہیں کروں گا, 5 تو لے کے ہی جاؤں گا. تو یہ گائز بہت سچ میں بتاؤں گریٹسٹ نہیں, گریٹسٹ سے بھی گریٹسٹ جرنی تھی. ایسا تو
میرے کو لگتا نہیں کہ جتنے بڑے بڑے ڈیوائن آتمائیں ہیں ان کو بھی یہ پاسبل ہے, جو بہت بڑی بھکتی کرتے ہیں ان کو بھی یہ پاسبل نہیں ہے کہ 7 آسمانوں کا سفر. پہلی بات تو سنتا ہی نہیں کوئی نام 7 آسمانوں کے, اور دوسری بات جب نبی پاک دھرتی کے اوپر واپس آئے تو ان کو لوگوں نے مطلب یقین ہی نہیں کیا. لوگ بول رہے تھے یہ جو جھوٹ بولتا ہے, کیونکہ وہ ایک نارمل لوگ تھے, ان کو نہیں پتا تھا نہیں یہ بندہ کون ہے, یہ بھائی یہ نبی ہے, دنیا کا سرتاج ہے, اس کو ان کے پاس تو پاور تھی. پر وہی بات ہے نا, جو اللہ کے راستے پہ چلتے نا ان کے اوپر لوگ لانچھن لگاتے ہی لگاتے ہیں. ان کے اوپر لانچھن لگے بھی, نبی پاک کو بہت ستایا بھی لوگوں نے, ایسے پتھر مارے گئے. یار شرم آنی چاہیے لوگوں کو, اتنے پتھر مارے گئے ان کو, پھر بھی انہوں نے اپنا دین نہیں چھوڑا. اور پوری دنیا میں آج اسلام اگر پھیلا ہے نا تو نبی پاک کی بدولت پھیلا ہے. انہوں نے جو سندیش اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا نبی پاک کے تھرو وہ پوری دنیا میں ایز اٹ از پہنچایا. چاہے انہوں نے ٹھوکریں بھی کھائی, پتھر بھی کھائے, لوگوں سے گالیاں بھی سنی, اپنا پوری فیملی شہید بھی کروا لی, لوگ چھوڑ کے بھی ان کو چلے گئے, لیکن بھائی نبی پاک ہی ہیں, وہ اڑے رہے اپنے ایمان کے اوپر. تو گائز سچ میں یہ بہت ہی گریٹسٹ جرنی تھی. تو گائز اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک آپ لوگ اپنی فیملی کا خیال رکھیے, اپنے بچوں کا خیال رکھیے, اچھا کھائیے, اچھا پائیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے سائننگ آف.